أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب آقا کریم مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے شانات قرآن کریم میں بیان کیے ہیں. سورة الكوثر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرَ اِنَّا شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرَ. اے محبوب بے شک ہم نے آپ کو بے شمار خوبیاں عطا کیے ہیں, اپنے رب کے لیے قربانی کرو اور نماز پڑھو. بے شک اے محبوب بے شک جو تمہارا دشمن ہے وہ ہر خیر سے محروم رہے گا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے بہت سے شان بیان کیے قرآن میں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, سورة العلم نشرہ پارہ نمبر 30. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, اے محبوب بے شک ہم نے آپ کی ذکر کو بلند کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں آقا کریم مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی. آمین.